سے وہ سخت بارش ایسے لگنے لگی. بارش کیا لگے گی؟ برف کا موسم ہے, برف ہی لگے گی. اچھا ٹرین ہوں میرا بچہ, پہلے تھوڑا سا بنا لوں. برف لگنے لگی ہے. کسی نے آواز بھی جلائی ہے. السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی, کیسے ہیں آپ سب؟ کالج بند کر لوں, کوے دیکھیں, کوے کتنے, یہ دیکھیں, سارا بند کر لوں. سانی میرے خیال میں لائٹیں بھی آن کر کے گئی ہوئی یا نہیں. موسم خراب ہو گیا شائندہ. آپ کیا کر رہی ہیں؟ دیکھیے کتنا پیارا لگ رہا ہے ابھی, ماشاء اللہ. لیکن سردی بھی پھر ماشاء اللہ ہی ہے. یہ دیکھیے اوپر اوپر, یہ دیکھیے چڑیاں نے, چڑیاں جو ہیں اڑ رہی ہیں اپنی اس مستی میں. یہ دیکھیے کدھر گیند چھوڑی ہے شایان, نیچے کیا ہوئے, نیچے گری ہوئی. دیکھیے بلی بلی اس کے اوپر کیا, پتے گرے ہوئے ہیں سارے. آ جاؤ آ جاؤ جلد جلدی آؤ. اچھا آ جاؤ آ جاؤ, آپ چلو, میں نے مشین بھی لگا واپس چلانی ہے. آ جاؤ. کیا جگہ سے بلاتی ہوں, دوسری جگہ آ کے کھیلنا شروع ہو جاتی. آ جاؤ. اللہ آج تو برف ہوگی ہوگی. دیکھیں اندر آ جاؤ. اندر آ جاؤ شایان. پرنٹ ڈرائی ہو گئے ہیں یا نہیں؟ میرے خیال میں ابھی بھی نہیں ہوئے. تھوڑا سا اور لگا لوں پھر. دیکھیے آج برف تو ہوگی نا. آ جاؤ آ جاؤ میرا بچہ, آؤ نیچے آ جائیں. یہ کیا بیٹھ ہو رہا؟ اچھا کافی نہیں پتی. یہ ارمان کھیل رہا ہے. یہ دیکھیے یہ ویلی ویلی, یہ شایان کیا کر رہے ہیں؟
चलो शायन मेरा बच्चा शायन बालू बना भाई चलो चलो मेरा बच्चा आउट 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 नहीं आ जाए